آج الیکشن کمیشن کے آفس میں جو نون لیگ نے پینترے بدلے ہیں، جو انہوں نے الیکشن کی بجائے ہمیشہ سلیکشن پہ توجہ رکھی، ڈسکے کا الیکشن جو ہے اس سے نہ صرف پی ایم ایل این کی امیدوں پہ پانی پھیرا، بلکہ ڈسکا شہر سے گدی نشینی اور جان نشینی کی سیاست کا بڑی دھوم سے جنازہ نکالا۔ منشیات فروشی، قبضہ گروپ، غنڈہ گردی اور ہر طرح کے جرائم پیشہ افراد کی پشت پناہی کر کے بھی پی ایم ایل این کو ڈسکا کے عوام نے تاریخی دھول چٹا دی۔ آج آپ نے دیکھ لیا کہ ان کے اندر نہ ظرف ہے، نہ جرأت ہے، نہ وہ اخلاقی طاقت ہے کہ یہ اپنی شکست کو مان سکے۔ وہ الیکشن جہاں نون لیگ جیتی، وزیر آباد اسی حلقے سے چند کلومیٹر کے فاصلے پہ، اور پنجاب حکومت کی انتظامیہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی سرپرستی میں اسی آئی جی، اسی چیف سیکرٹری کی بھرپور معاونت میں وزیر آباد کے اندر ہونے والا جو الیکشن ہے وہ نون لیگ کو صاف اور شفاف دکھائی دیا، کیونکہ وہاں انہوں نے الیکشن کو جیتا، اور اسی حلقے سے چند کلومیٹر دور ڈسکے کے اندر جہاں انہیں عوام کی ووٹوں کی طاقت سے تاریخی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا، وہاں انہیں دھاندلی نظر آئی۔ یہ ان کے پینترے بدلنا اپنے بیانیے کو اپنی خواہش کے مطابق نیا رخ اور نیا موڑ دینا، یہ نون لیگ کا وتیرہ رہا ہے۔ میڈیا گواہ ہے کہ 337 پولنگ سٹیشنز کے رزلٹ آنے تک نون لیگ کی طرف سے وہ نتائج تسلیم کیے جاتے رہے، بلکہ یہ ہوا کہ جھوٹوں کی داستان کی چیمپئن اور جھوٹوں کی رانی جعلی راج کماری نے اپنی فتح کا اعلان بھی کر دیا، اور اس ٹویٹ میں کہیں ذکر نہیں کیا کہ وہ ان نتائج کو نہیں مانتی، کیونکہ اس وقت تک اسے یہ یقین تھا کہ اس کی فتح جو ہے وہ یقینی ہے۔ لیکن جو ہی یہ جی ٹی روڈ کی پارٹی، چونکہ شہر کے جو نتائج ہیں، آر او کا دفتر شہر میں واقع ہے، تو شہر کے رزلٹ جو ہے، جہاں دن بھر رانا ثناء اللہ ڈیتھ اسکواڈ لے کے نکلے تھے، اور ڈیتھ اسکواڈ کو ترتیب دے کے وہاں پولنگ کیمپ کے اندر بیٹھ کے انہوں نے جس طرح
पुरअमन इलेक्शन को पुरतशद्दद बनाने की हिकमत अमली तैयार की, और जो उन्होंने उस इलेक्शन के अंदर कीमती जानों को गिराने के लिए आशीर्वाद दी, उसका अमली मुजाहरा गोविंदके के अंदर एक ही ख़ानदान के 3 भाइयों को गोलियां बरसा के खून आलूदा करके एक की जान ली और दूसरे की भी जान अपनी गोली से PMLN की उस नाम नेहाद जिसको ये अपनी आशीर्वाद दे के छतरी के नीचे परवान चढ़ाते रहे, और जिसकी सोशल मीडिया पे तस्वीरें नून लीग की क़यादत के साथ आपने देखी होंगी, उसको लाइसेंस दिया टू किल अदर्स। और ये मुकाफ़ाते अमल था कि जब उसने फायर किया तो 2 शख्स गुत्थम गुत्था थे, तो उसकी गोली के सामने पहले उसका अपना भतीजा आया, और फिर उसने जब देखा कि मेरा भतीजा मेरी गोली से मरा है, तो फिर उसने सरेआम जिसके साथ वो झगड़ रहा था उसको फायर मारे और बाकियों को ज़ख्मी किया। ये इससे बड़ी बदनसीबी क्या होगी कि जाली राजकुमारी ने डस्का में एक दफ़ा फिर पड़ाव किया, और ये डस्का के अवाम की जीत है कि 2 दफ़ा खज्जल होने के लिए इसको डस्का आना पड़ा। और ये अब जो 20 पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट्स की बात कर रहे हैं, तो अगर इलेक्शन कमीशन इनकी ख्वाहिश को हकीकत में बदलते हुए जो वज़ीर आज़म इमरान खान का एक गुडविल जेस्चर है कि ये 20 पोलिंग स्टेशन जिस पर नून सवालिया निशान उठा रही है, तो हम उन 20 पोलिंग स्टेशंस में रीपोल के लिए जाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि हमें पता है कि 2018 का जो इलेक्शन का रिज़ल्ट है, और इंटरेस्टिंगली जो नून लीग ने अपना फैब्रिकेटेड इंजीनियर्ड रिज़ल्ट बनाया है, उनके पास भी जो रिज़ल्ट है उसमें भी इन 20 पोलिंग स्टेशंस पे PTI जीती है। और फॉर्म 45 के मुताबिक जो 16 पोलिंग स्टेशंस है वहाँ पे PTI जीती है, और 4 पोलिंग स्टेशन पे नून लीग जीती है। अब ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग आर्गुमेंट है कि 3/15 तक जब तक वो एप्लीकेशन नहीं देते, 337 पोलिंग स्टेशन पे कोई गड़बड़ नहीं है। 3:15 पे जब शहर के सारे रिजल्ट आ जाते हैं और देहात के अभी 20 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट आने बाकी हैं, तो फिर इनको याद आता है कि हमारी जो अब अक्सरियत है वो तो अक़लियत में बदलने जा रही है, क्योंकि इन्होंने उसी शहर से पिछले इलेक्शन में 39,000 की लीड ली थी। तो उन्हें ये यकीन था कि शहर में वो अक्सरियत लेंगे और जब देहात में जाएंगे तो वो बैलेंस हो जाएगा। तो ये सारा रौला रप्पा, ये सारा गंद जो इन्होंने गोला, इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इस इलेक्शन को मतनाज़ा बनाना है। और इसका मकसद जो इस वक्त आपका, मैं मीडिया की प्लेटफार्म से जो आरओ का किरदार है, जहां इलेक्शन कमीशन उस आरओ के कहने पे 20 पोलिंग स्टेशंस के रिज़ल्ट पे शाइबा ज़ाहिर कर रहा है, वहाँ उसी आरओ के हवाले से हमने शाइबा ज़ाहिर किया हुआ है कि ये आरओ साहब और डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर जो है वो नून लीग के ज़ैली इदारे का किरदार अदा कर रहे हैं। उसी आरओ के हवाले से हमने
بے تحاشا درجنوں درخواستیں صوبائی الیکشن کمشنر کے دفتر میں جمع کروائی ہوئی ہیں۔ ہم نے اسی RO کے جو نون لیگ کے ساتھ گٹھ جوڑا ہے اس کو الیکشن والے دن بے نقاب کیا ہے۔ RO کے دفتر کے اندر نون لیگی قیادت کی موجودگی، ان کے MPAs MNAs کی موجودگی اور مسلسل ان کے سامنے جو سیکریسی آف ووٹر ہے اس کو پامال کرنا، ان کے ویڈیوز بنانا، ان پریزائڈنگ آفیسرز کی تصویریں کھینچنا، فارم 45 جب تک آپ ٹرائبونل میں اپلیکیشن نہیں دیتے آپ وہ نہیں دیکھ سکتے۔ یہ اختیار RO کا ہے۔ یہ اختیار احسن اقبال نے کیسے استعمال کیا، یہ اختیار میاں جوید لطیف نے کس طرح ڈکٹیٹ کیا، اور عطا اللہ تاڑڑ جو ہے وہ نون لیگی امیدوار کے ساتھ مل کے اپنے درجنوں MPAs کے ہمراہ پریزائڈنگ آفیسرز کے انٹرویو کیسے کرتے رہے۔ یہ سارا RO کی ملی بھگت سے ہوا۔ RO خود نون لیگ کا ایک پیادہ ہے، نون لیگ کو ہارتا ہوا دیکھتے ہوئے اس نے یہ سازش تیار کی ہے۔ میں میڈیا کے پلیٹ فارم سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ ریت بنا لی جائے کہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ جو ہے 3 بجے کے بعد آنے والے نتائج کو چیلنج کرے گا اور ان نتائج کو وہ نہیں مانے گا اور پھر وہ اپلیکیشنز دے گا اور پھر ان حلقوں میں دوبارہ پولنگ ہوگی، تو کیا یہ پنڈورا باکس جو کھلے گا، کیا الیکشن کمیشن کے پاس اتنی کیپیسٹی اور وسائل ہوں گے؟ کیونکہ آگے بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں، آگے آپ کے پورے پنجاب کے اندر مختلف دیہات سے لے کے ڈسٹرکٹ تک آپ نے یہ الیکشن کرانے ہیں۔ تو جو الیکشن کمیشن اپنے ایک ضمنی الیکشن کے اندر نون لیگ کی قیادت کے ہاتھوں یرغمال بن کے ان کی خواہشات کے تابع ہو جاتا ہے اور ان کی اپلیکیشنز کے بنیاد پہ وہ رزلٹ کو روکتا ہے، تو وہ بلدیاتی الیکشنز کو صاف، شفاف اور عوامی خواہشات پہ منصفانہ کرانے کا کس طرح اہل ہو سکتا ہے؟ ہمیں یہ یقین ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جہاں اپوزیشن کی آواز کو سنیں گے، اس اپلیکیشن کو دیکھیں گے، اس ساروں کے حوالے سے جو اپلیکیشنز PTI کی طرف سے سبمٹ ہوئی ہیں ان کا بھی جائزہ لیں گے، ان کے اس کردار کو بھی دیکھیں گے کہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ رانا ثناء اللہ الیکشن والے دن RO کے دفتر میں ہو، RO پولیس کو ہدایت نہ دے کہ ان کو حلقے سے باہر پھینکا جائے۔ ایک طرف RO کا کردار سندھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں ضمنی الیکشن میں حلیم عادل شیخ کے حوالے سے RO پولیس کو کہہ کے ان کو اٹھواتا ہے، ان کے اوپر کیسز رجسٹر ہوتے ہیں اور وہ آج تک جیل میں ہیں۔ ایک RO یہ ہے کہ جس کی بغل میں بیٹھ کے نون لیگ دندناتی پھرتی ہے، نون لیگ کے گنڈے بدماشی کرتے ہیں، اور اگر نوٹس آتے ہیں تو حکومت کو آتے ہیں، اگر فائن ہوتے ہیں تو ہمیں ہوتے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج کی جو ہیرنگ ہے، ہمیں ان 20 پولنگ سٹیشنز پہ ہم ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے 2018 میں بھی PTI جیتی ہے، 4992 ووٹ جو ہیں وہ PMLN نے لیے تھے 2018 کے الیکشن میں، اور 8777 سے زائد ووٹ جو ہے وہ PMLN کے مخالف پڑے تھے۔ اور اس وقت بھی جو ہے، یعنی ان 20 حلقوں کی میں بات کر رہی ہوں، 20 پولنگ سٹیشنوں کی جس پہ یہ بات کر رہے ہیں، آج بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا
2018 میں جب ہم سپلٹڈ تھے تب بھی یہ ووٹ بینک جو تھا پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ تھا. آج ہم اکٹھے ہیں, وہاں ساری پی ٹی آئی یکجا ہو کے وہ ہمارے کینڈیڈیٹ کے گھر کے پولنگ اسٹیشن ہیں. جو انہوں نے واویلا کیا کہ یہ 90% اس کی شرح رہی پولنگ کی, میں چیلنج کرتی ہوں میڈیا کی سکرین پہ کھڑے ہو کے نون لیگیوں کو کہ آپ لائیں ان 20 پولنگ اسٹیشن پہ اگر 90% کہیں پہ ووٹ کی شرح ہے تو آپ سامنے لائیں, اپنے کینڈیڈیٹ کے گھر کی یو سی کو بھی سامنے لائیں, اور ہمارے کینڈیڈیٹ کے گھر کی وہ یو سی ہے 60%, 60 سے 62% سے زائد وہاں پولنگ نہیں ہوئی ہے, اور روٹین میں جہاں سے کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہاں پہ پولنگ کی شرح زیادہ ہوتی ہے. تو یہ واویلا, یہ بے بنیاد پروپیگنڈا, اس کو چھوڑیں, اپنی شکست کو تسلیم کریں اور رکھا لیں صندوقڑی لائیں, جرت کریں, اور ہم ان پولنگ اسٹیشنوں پہ آپ کا پھر سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ڈسکے کے عوام نے آپ کو مسترد کر دیا ہے. یہ آپ کے ہیلے بہانے چھپا لکی جو ہے عوام کو بیوقوف بنانے کا, یہ جو آپ کا روایتی فارمولہ ہے, ہم اس کو پاؤں تلے رونتے ہوئے انشاءاللہ ایک دفعہ پھر آپ کے بیانیے کو بھی اور آپ کا بدبودار جو اس وقت نون لیگ کا ایجنڈا ہے اس کو بھی ملیا میٹ کریں گے, کیونکہ ہمیں اپنی عوام کی طاقت پہ یقین ہے. یہ اسٹیٹس آپ کے سارے 2018 کے ہیں اور 2018 سے اب تک 3.25 سال گزر چکے ہیں. کیا وہی اسٹیٹسٹکس وہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں؟ درمیان میں سیاست بدلی, سارا کچھ بدلا. اور ایک اور اس کے ساتھ کر لیجئے, آپ نے 2013 میں 4 وہ کھلوائے, کیا جب یہ اس کا فیصلہ آتا ہے تو پورے جو حلقہ ہے اس میں آپ نہیں مانیں گے؟ آپ صرف 20 پولنگ اسٹیشن کا کہہ رہے ہیں. دیکھیں, میں قانون کی بات کر رہی ہوں, آئین کی اور الیکشن کمیشن کے قواعد و ضوابط کی بات کر رہی ہوں. آپ ریلیف اس اپلیکیشن پہ لیتے ہیں جو آپ نے سبمٹ کی ہو. نون لیگ نے جو اپلیکیشن سبمٹ کی ہے وہ انہوں نے ان پولنگ اسٹیشن کے حوالے سے کی ہے جس پہ ان کے کنسرنز ہیں. 20 پولنگ اسٹیشن وہ ہیں جن کے رزلٹ تاخیر سے آئے, اور 3 وہ پولنگ اسٹیشن ہیں جن کے حوالے سے چونکہ انہوں نے اپنے اپلیکیشنز میں اس وقت دیا کہ جہاں کوئی پولنگ اسٹیشن کا نمبر غلط انٹر ہوا, آپ ریلیف اس پہ لیں گے جو آپ نے ڈیمانڈ کی ہے. ڈیمانڈ آپ نے وہاں ری پول کی نہیں کی ہے. ری پول تو آپ کو ایک دم سے یاد آیا کہ یہ 20 میں تو ری پول ہوا, تو ان کے اپنے انڈیکیٹر جو انہوں نے رزلٹ اکٹھے کیے ہوئے اس میں پی ٹی آئی پھر بھی جیتی ہے, تو ان کو اس سے فرار کا کوئی اور راستہ نہیں ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے ریلیف مانگا ہے وہ مانگا تھا کہ ان 20 پہ نتائج جو ہیں وہ مسخ کیے گئے ہیں, تو ان کو ری پول پہ جائیں. دوبارہ الیکشن میں ری پول کے لیے جانا پورے حلقے کی, یہ الیکشن کمیشن کو دباؤ میں ڈالنے کے لیے ڈکٹیٹ کر رہے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کسی کی خواہشات یا چیخو پکار کی بنیاد پہ نہیں, آئین اور قانون اور قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلے کرے, اور ہم پورا امید ہیں کہ الیکشن کمیشن رول آف لا کو انشور کریں گے. میڈم یہ بتائیے گا کہ کیا پہلے الیکشن سردی میں نہیں ہوتے تھے؟ ابھی تک کوئی ایسا الیکشن نہیں جو سردی میں نہیں آیا, اور دھند تھی اتنی کہ اندھا دھند کارروائی ہو گئی, جس میں 20 ریٹرننگ آفیسر غائب ہو جاتے ہیں, پولیس آپ کی تھی ادھر, یہ کیسے پاسبل؟ میرا خیال ہے کہ آپ کی عمر چونکہ تھوڑی ہے اور آپ کو شاید ماضی کی وہ داستانوں کا پتہ نہیں ہے, اور آپ یہاں 3 دن بعد بھی رزلٹ آتے رہے ہیں, یہاں 4 دن بعد بھی رزلٹ آتے رہے ہیں, اور یہاں پچھلا الیکشن جو ہے ابھی زیادہ دور نہیں ہے, وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ اگلے دن 4 بجے تک رزلٹ آتے رہے ہیں, یعنی دوپہر تک رزلٹ آتے رہے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہاں پہ ہمیشہ یہ ہوا, اور یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنی ہے. ایک ہے اس پریزائڈنگ سٹاف کا, پولنگ سٹاف کا آر او کے دفتر تک پہنچنا, اور ایک ہے کہ اس کا رزلٹ آر او تک پہنچنا. اب ٹیکنالوجی کا دور ہے, واٹس ایپ گروپ جو بنایا گیا تھا اس میں رات 9 بجے سے پہلے ان پریزائڈنگ آفیسرز کے رزلٹ جو ہے
आरओ को व्हाट्सएप हो चुके थे, और जब वो व्हाट्सएप हो चुके थे तो वो एक रिवायती कार्रवाई थी पोलिंग बैग जमा कराने की, और वो भी आपके एसओपीज इलेक्शन कमीशन ने तय किए हैं कि कोई भी इलेक्शन का अमला जो है पुलिस कस्टडी और सिक्योरिटी के बगैर वहाँ से नहीं निकलेगा, क्योंकि वो पोलिंग बैग चोरी हो सकते हैं, कोई भी छीन सकता है। तो जब उनको सिक्योरिटी मिली, जब उनको उन्होंने फैसिलिटेट किया, और फिर आप पसरूर को अगर देखते हैं, डस्का में इलेक्शन है, 45 किलोमीटर दूर है वो एरिया, और जिन्होंने कवर किया आप लोग भी उधर थे, आप गवाही दें कि वहाँ धुंध थी कि नहीं, और अगर धुंध इतनी थी मैडम, तो अगर धुंध थी, उसके मैडम मसाइल सुने, अगर धुंध थी, प्रिजाइडिंग अफसरों के मोबाइल मान लिया बंद हो गए, नहीं बंद हुए, रिजल्ट देने के बाद बंद हुए होंगे, रिजल्ट दिए उन्होंने। प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के मोबाइल बंद थे, क्या उनके साथ जो पुलिस वाले फी प्रिजाइडिंग अफसर 3 बंदे थे, वो 60 बंदों की वायरलेस भी धुंध में कहीं खो गई, गुम गई, चोरी हो गई, चीफ सेक्रेटरी आईजी सोए रह गए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर रो रहा है, ये बताएं चीफ सेक्रेटरी आईजी कहाँ पे था? देखिए, पहली बात तो ये है कि जितनी पुलिस की जिम्मेदारियां थी उसको कहीं अदा करने में अगर कोताही हुई है, इसकी भी हम इंक्वायरी करेंगे। मेरी इलेक्शन कमिश्नर साहब से खुद बात हुई सुबह 6 बजे, इसलिए हुई कि जब मैं पोलिंग स्टेशन रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में पहुंची, इस शिकायत पे जो बताई जा रही थी कि रात से नून लीग की क़यादत ने वहाँ डेरे डाले हुए हैं और आरओ उनको बाहर निकालने के लिए तैयार नहीं है, तो जब मैं पहुंची तो अगर पुलिस से आपके रिटर्निंग ऑफिसर का या चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का राब्ता नहीं था, तो फिर पुलिस को उन्होंने फ़ोन कैसे किया कि मुझे निकाला जाए वहाँ से आरओ के ऑफिस से, क्योंकि मुझे डीपीओ की कॉल आई कि मैडम आप किधर हैं। मैंने कहा मैं आरओ के ऑफिस पहुँची हूँ। सिर्फ 3 मिनट बाद, अभी मैं अंदर एंटर हुई हूँ तो 3 मिनट बाद, तो उन्होंने कहा मुझे चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की कॉल आई है कि वो वहाँ क्या कर रही हैं। मैंने कहा आप उनको मेहरबानी से ये पूछें कि मैं तो अभी आई हूँ ना, तो जो रात से बैठे हैं वो यहाँ क्या कर रहे हैं। अच्छा डॉक्टर, तो ये मेरा जो सवाल ये आपकी बात है, मेरा सवाल ये है आपकी बात ये है कि चीफ सेक्रेटरी और आईजी ने रिकॉर्ड पे हैंड आउट जारी कर रहा है कि चीफ सेक्रेटरी लाइन पे नहीं आए, आईजी पुलिस लाइन पे नहीं आए, सारी रात ये दोनों लाइन पे नहीं आए, रात 2:30 बजे चीफ सेक्रेटरी लाइन पे आए, सुबह 6 बजे 20 के 20 प्रिजाइडिंग अफसर आते हैं, ये कहाँ से आते हैं? अच्छा देखिए, जब वो 2:30 बजे आए, ये सवाल है, ये 2:30 बजे चीफ सेक्रेटरी सारी देखिए, रात इस बात को चीफ आप इलेक्शन कमिश्नर को सुन क्यों नहीं रहे? ये सवाल है। मुझे ये बताएं, वो डब्बे बदलवा रहे थे? नहीं, उनका ये काम नहीं है डब्बे बदलवाना, ये नून लीगियों का वतीरा है और ये उनके दौर में होता रहा। ये नया पाकिस्तान है, इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की कॉल, अच्छा सुन लेना, आप जवाब सुन लेना, आप जवाब सुन। अब बात ये है कि एक स्ट्रक्चर है, एक पैराफिनेरिया है जिसको आप चीफ सेक्रेटरी या आईजी जो है वो सुपरवाइज करता है। नीचे अगर डीसी, डीपीओ और रीजन के अंदर आपके चीफ कमिश्नर और आरपीओ काम कर रहे हैं, और वहाँ जहाँ शिकायत आती है, जहाँ कहीं प्रॉब्लम आती है, तब आप ऊपर वालों को एंगेज करते हैं ना। जब नीचे एक पूरे का पूरा सिस्टम काम कर रहा है, तो उसके ऊपर जो 2:30 बजे अगर नीचे वाले सिस्टम की शिकायत के लिए ऊपर वो इंडिकेट करते हैं, तो चीफ सेक्रेटरी मुतहरक होते हैं, वो उन पुलिस अफसरान को जिनके ज़ुम्मे उन प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को लाना था, उनको एक्टिवेट करते हैं, सरजनश करते हैं कि भाई आप जल्दी मूव करें और इनको लेके वहाँ पहुँचे, और वो लेके आते हैं। तो ये कौन सी ऐसी नई चीज़ हुई है? इससे पहले क्या था कि आरओज़ के दफातर में मोबाइल की रसाई नहीं थी, आरओज़ के दफातर में नून लीग की क़यादतें नहीं बैठा करती थी, पीटीआई की क़यादत नहीं बैठा करती थी। ये जो सारा इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाने का जानबूझ के अमल किया गया है, ये अपनी शिकस्त से बचने की रेसिपी है। और जो नहीं बचेंगे, ये जितनी दफा इलेक्शन कराएं, इंशाल्लाह वहाँ से पीटीआई जीतेगी और हम इनको धूल चटाएंगे। डॉक्टर साहबा ये फरमाइएगा कि सेनेट इंतखाबात के हवाले से ऑपोजिशन का अब ये कहना है कि वो हुकूमत को सरप्राइज देने जा रही है
यूसुफ रजा गिलानी के सरगर्म होने के बाद क्या समझते हैं कि आपको जहांगीर खान तरीन की फिर से ज़रूरत पड़ गई है? जहांगीर खान तरीन आपके साथ हैं क्या? जहांगीर तरीन पीटीआई का इंतहाई अहम और मुसलसल वर्कर्स के साथ, हमारी क़यादत के साथ उन्होंने जो मिल के एफर्ट की और आज पीटीआई इक़्तिदार में आई, उनकी अहमियत और उनकी हैसियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। उनका असर रसूख भी है, वोटर्स के साथ उनका एक ज़ाती ताल्लुक़ भी है, और जो MPA MNA साहिबान हैं उनके साथ उनका एक मुशावरती सिलसिला भी है। लिहाजा जहाँ कहीं PTI को ज़रूरत पड़ी है, जहांगीर तरीन ने अपनी जमात को हमेशा काज के लिए सपोर्ट किया है, और वो काज है इमरान खान की कि हमने इन लुटेरों से, चोरों से, ये जिस तरह से नकब ज़नी लगा के सेनेट की सियासत को नोटों की बोरियों की नज़र करके, हॉर्स ट्रेडिंग करके, छांगा मांगा की सियासत को सेनेट में दोहराना चाहते हैं, हम उनको हर हाल में बेनकाब भी करेंगे, उनका मुकाबला भी करेंगे और उनका सफाया भी करेंगे। ये ब्रीफ केस ले लें, ये बोरियां उठा लें, ये नोटों की गड्डियां तकसीम कर दें, जो मर्ज़ी कर लें, सेनेट में इनको इंशाल्लाह मुंह की खानी पड़ेगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो है वो ज़रूर जीतेंगे। जी, इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट बहुत वाज़ेह है, वो जितने शफाफ हैं, जितने अहल हैं, वो उस कमीशन रिपोर्ट में बिल्कुल वाज़ेह है। अब ज़रूरत पड़ी है तो उन पर दोबारा शफाफ करार दिया जा रहा है, ये कौन सी सियासत है? पहली बात तो ये है कि मैंने उनकी उस इंक्वायरी के हवाले से कोई कमेंट्स नहीं दिए हैं। इंक्वायरी एक अदालती, कोई इनकार नहीं कर सकता उनकी खिदमत से। कोई आपका अदालती किसी जगह केस है, कोई इंक्वायरी कमीशन किसी हवाले से तहकीकात कर रहा है, किसी ने अभी तक उनको मुल्ज़म करार नहीं दिया। इंक्वायरीज हो रही हैं, जब तक जो है वो उनके हवाले से कोई ऐसा इशू सामने नहीं आता, मुझे या आपको ये हक नहीं पहुंचता कि हम उनकी तरफ वो उंगलियां उठाएं। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जिस दिन उनकी तरफ उंगली उठी है, उनको टोटली पार्टी के और हुकूमती अमूर से डिसोसिएट किया, ताकि वो अपना असर रसूख इस्तेमाल किए बग़ैर कानून की अदालत में अपने आप को सुरखरू करें, और उसके बाद पार्टी उनको और हुकूमत में उनको हर तरह की हम जो उनकी एक कंट्रीब्यूशन और ओनरशिप रही है, उससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। हाँ, जो MPA MNAs हैं, अगर वो तरीन साहब के साथ उनकी मुशावरत से पार्टी को कुछ सपोर्ट करते हैं, तो PTI के अंदर से तो आप उनको नहीं निकाला ना, PTI का वो हिस्सा है। डॉक्टर साहिबा, जब से ये डस्का इलेक्शन के एपिसोड हुई है, आप लोगों की तरफ से जो PTI की तरफ से जो बयानियाँ आया है और जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, वो सुनकर ये लग रहा है कि आप लोग हुकूमत में नहीं, शायद अपोजिशन में हैं। इसकी क्या वजह है? आप लोग ज़्यादा ही बेज़रर हो गए? बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं, मैं एग्री करती हूँ आपसे, क्योंकि ये वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन है कि उन्होंने इस पाकिस्तान को बदलना है, और उस पाकिस्तान को बदलने के लिए सोच को बदलना है। और सोच यहाँ ये थी कि जो हुकूमत में होता है, इंतज़ामिया उसके मतहत होती है, और वो हर जायज़ नाजायज़ करने का इख्तियार रखता है, और वो आर्म ट्विस्टिंग करके अपने मफाद के लिए सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल ना सिर्फ करता है, बल्कि उसको अपने लिए लाज़िम व मलज़ूम बनाता है। हमने ज़ीरो कंट्रीब्यूशंस किसी सरकारी अफसर की, उसको किसी दबाव में लाना, सरकारी वसाइल इस्तेमाल करना और प्रेशर में डाल के नतीजे लेना, हमने उस अमल की हौसला शिकनी की है। ये जुर्रत भी हमारी है कि हमने हुकूमत में होते हुए भी इलेक्शन हार के अपनी शिकस्त को तस्लीम किया। वज़ीराबाद के अंदर नून लीग भी अपने दौर की कोई ऐसी दास्तान सुना दे, कोई ऐसा जेस्चर बता दे, क्योंकि इन्होंने तो बुला के ROs को चीफ मिनिस्टर के दफ्तर में
انگلی ہلا کے ہدایت دینی ہوتی تھی کہ مجھے یہ سیٹ چاہیے، سیٹ چاہیے، سیٹ چاہیے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اور وزیر اعظم عمران خان نے کسی کو اپنے اشاروں میں ناچنے کے لیے نہیں کہا اور نہ سیٹ دو، سیٹ دو، سیٹ دو کی پکار کی ہے. ہم عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں، عوام کا فیصلہ ہمیں قبول ہوگا. ریجیکٹ ہوئے ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ میری آواز کسی کو پسند نہیں ہے، اس لیے مجھے ٹیکنیکلی باہر رکھا جا رہا ہے الیکشن پروسیس سے. دیکھیں یہ سیاسی گرو جو تھا، استاد تھا جو مریم نواز کا، جس نے اسے 2 نمبری کے سارے گر سکھائے تھے، جس نے اسے اداروں کو متنازع بنانے کے سبق پڑھائے تھے، جس نے اسے چور دروازے سے نقب زنی کرنے کی تمام تر تیاری کروائی تھی، وہ خود بے نقاب ہو گیا ہے. 95 لاکھ کا نان دہندہ جو ہے وہ سرکاری وسائل پہ پلتا رہا، سرکاری مال پانی پہ ہاتھ صاف کرتا رہا، اور بجائے اس کے کہ وہ شرمندہ ہو، وہ ڈٹائی سے، ہٹ درمی سے وہ 95 لاکھ لے کے پھر رہا ہے کہ میں یہ جمع کرانے کے لیے تیار ہوں. پہلے تو وہ اپنے ان 95 لاکھ کو لیجیٹیمیٹ کرے کہ وہ اس نے لیے کہاں سے ہے، کون سا اس کا روزگار ہے، کون سا اس کا ایسا کاروبار ہے جہاں پہ ایک دم اس کے پاس 95 لاکھ روپے کون سے درخت کے پتوں سے اس نے توڑے ہیں. یہ سارا جو ہے شاہی خاندان کی شاہی نوکری اور ان کے ملازم ہونے کی حیثیت سے یہ 95 لاکھ مریم نواز نے نچھاور کیے ہیں. تو لہٰذا گرو کے نااہل ہونے پہ گرویدہ تو وہ ہیں، اور ہمیں ان کے ان زخموں کا اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ استاد تو الٹیمیٹلی اپنی اصلی جگہ چلا گیا. اب جو شاگرد ہیں ان کی طرف ہمارا رخ ہے، اور وہ بھی ایک ایک کر کے انشاءاللہ ان کی چھانٹی ہوگی. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں کہ نون لیگ آپ پہ بھی الزام لگا رہی ہے کہ آپ نے 20 پریزائڈنگ آفیسر کو فارم ہاؤس پہ لے کے گئی ہیں اور اپنی نگرانی میں جو ہے رزلٹ چینج کروائے ہیں، اس پہ کیا کہیں گے؟ اب رانا ثنا نے یہ کہا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈسکا میں کوئی فارم ہاؤس ہے ہی نہیں ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ میرے ماشاءاللہ اگر استادی میں یہ 20 پولنگ اسٹیشنز مجھے دیے ہوتے تو پھر اس طرح نہ ہوتا. رانا ثناء اللہ کی میں استاد ہوں، اسے سمجھنا چاہیے کہ وہ ایم پی اے سے اوپر گیا اور میں ادھر سے ادھر آئی ہوں. تو میرا وفاق کی سیاست میں اس کی استاد ہوں، وہ میرا شاگرد ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، وہ جو ٹیچر ہیں تصدق حسین، جن کی ویڈیو کا نون لیگ صاحب نے بھی ٹویٹ کر دیا جی کہ دھند میں اس پریزائڈنگ آفیسر نے غائب ہونے سے انکار کر دیا، کیا پیمرا کے تھرو یا سوشل میڈیا کے تھرو آپ ایسے جرنلسٹوں کے خلاف جائیں گے جنہوں نے غلط پراپیگنڈا کیا، جو موقع پر موجود نہیں تھے، اور ان اساتذہ جن کی زندگی خطرے میں ہے، انہوں نے اپنے آپ کو گھروں میں محسوس کر کے رکھا ہے، ان کو ریاست کیا تحفظ دے گی؟ کیونکہ اب ساری کہانی تو کھل گئی ہے کہ کس نے ویڈیو بنائی، کون سے چینل کا نام استعمال کیا، اور پھر کس کو یہ ویڈیو دی گئی. کیونکہ جو پی ٹی آئی کی امیدوار ہیں نشین افتخار، انہوں نے بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر یہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی. اچھا، یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مطلب دا سوال ہے میر صاحب نے اس کو ٹویٹ کیا اور پھر ڈیلیٹ کیا، اور اس کا یہ خود اس بات کی سچائی کو بیان کرتا ہے کہ انہیں یہ پتہ چلا کہ یہ گمراہ کن جو پروپیگنڈا ہے وہ پلانٹیڈ ہے، اور جس ٹیچر کو ٹارگٹ کر کے اس کے نام سے یہ ویڈیو اپلوڈ ہوئی، اس نے اپنا بیان حلفی دے دیا ہے اور اس نے اس میں حقائق بیان کیے ہیں. دوسری طرف جو وزیر آباد کے اندر جس پریزائڈنگ آفیسر کی ویڈیو نون لیگ چلاتی رہی، اس کا رزلٹ جو ہے دونوں پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں وزیر آباد کے الیکشن کے نتائج میں شامل کر لیا گیا، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے جو اس کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا تھا، اگر وہ بیگ اپنے پریزائڈنگ آفیسر کی حیثیت سے اپنا بیگ جو ہے اس کو چرانے کا الزام نون لیگ نے اس پہ لگایا تھا، اور جو کہ عادل چٹھا جو نون لیگ کا وہاں ایم پی اے جس نے اس سے وہ بیگ چھیننے کی کوشش کی اور اس کو یرغمال بنایا، یہ وہ ٹولہ ہے، یہ وہ مافیا ہے
जो हमेशा हक़ाइक़ को मसख़ करता है, और उस प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने भी बयान हल्फी दिया है, और इंशाल्लाह दोनों के बयान हल्फी की रोशनी में मुतलका इंतज़ामिया कार्रवाई करने जा रही है। बस थैंक यू। लाहौर पर एक सवाल सिर्फ ले लें कि कूड़े के मसाइल दिन ब दिन कम होने की बजाय बढ़ते जा रहे हैं, और आपके जो LWMC के चेयरमैन हैं उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया, और कल एक निजी चैनल से उन्होंने गुफ्तगू करते हुए आपके सूबाई वजीर असलम इकबाल पर इल्ज़ाम लगाया है कि एक उन्होंने GM ऑपरेशन को मैट्रिक पास लगाया और साथ में 110 अरब की करप्शन का भी इल्ज़ाम लगाया। मुझे ये बताएं कि मैम आपकी आपस की लड़ाई में लाहौर के शहरियों का क्या कसूर है, इस पर आप क्या कहेंगे? अभी जो चेयरमैन है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के, वो वज़ीर आला पंजाब से मिल रहे हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी सुने जा रहे हैं, और पार्टी की सतह पे हम ये देखेंगे कि उसमें सदाकत क्या है, और हक़ाइक़ की बुनियाद पे वहाँ फ़ैसले होंगे। जो कूड़ा उठाने का काम है ये हमारी ज़िम्मेदारी है, हमारा फ़र्ज़ है, और इनको किसी तरह भी हम किसी शख्सियत की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। इदारे ने काम करना है, शख्सियात उसमें आनी जानी होती हैं, अदारे को काम करके फ़ाल रहना है, और आवाम को उस तकलीफ़ से दो चार नहीं होने देंगे, और इंशाअल्लाह हम अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करेंगे।